السلام علیکم محترم سامعین، ڈسکوری اسٹوڈیو یوٹیوب چینل میں آپ تمام دیکھنے اور سننے والے دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ سامعین محترم، چین میں کورونا وائرس کی نئے قسم کے پھیلاؤ کی وجہ چمگادر کے گوشت کو قرار دیا جا رہا ہے۔ اب ایک نئی ریسرچ میں بتایا گیا ہے کہ یہ وائرس چمگادر سے پینگولین کے ذریعے انسانوں میں منتقل ہوا ہے۔ سامعین محترم، ساؤتھ چائنا ایگریکلچرل یونیورسٹی کے ریسرچرز نے دعویٰ کیا ہے کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کے سلسلے میں ان کی ریسرچ یقینی طور پر بریک تھرو ہونے کے علاوہ اس کے شافی علاج میں بھی مددگار ثابت ہوگی۔ چینی محققین کا یہ دعویٰ ہے کہ اس وائرس کا ڈی این اے پینگولین سے حاصل ہونے والے وائرس کے ساتھ 99% مشابہت رکھتا ہے۔ سامعین محترم، یہ امر اہم ہے کہ پینگولین دنیا میں وہ واحد دودھ پلانے والا جانور ہے جس کے بدن پر اسکیل ہوتے ہیں۔ یہ زمین میں مورچہ نما گڑا بن کر رہتا ہے۔ اس کی من پسند خوراک چینٹیاں ہیں۔ دوسری جانب مختلف سائنسدانوں نے چینی ریسرچرز کے اس انکشاف کو چیلنج کیا ہے کہ کورونا وائرس کی نئی قسم کے پھیلاؤ کی وجہ اس کا چمگادر سے پینگولین میں اور پھر انسانوں میں منتقل ہونا ہے۔ برطانوی کیمبرج یونیورسٹی کے حیوانی ادویات کے شعبے کے محقق جیمز ووڈ نے چینی دعوے کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ ان کے خیال میں ابھی یہ تحقیق اپنی منزل سے بہت دور ہے۔ پینگولین میں وائرس کی افزائش اور انسانوں میں منتقلی کی ریسرچ نامکمل ہے اور اس لیے ابھی تک شائع نہیں کی گئی۔ سامعین محترم، پروفیسر جیمز ووڈ نے پینگولین کے حوالے سے چینی یونیورسٹی کے بیان کو ایک سائنسی ریسرچ ماننے سے انکار کیا ہے۔ کیمبرج یونیورسٹی کے محقق کا یہ بھی کہنا ہے کہ محض ڈی این اے کا ملنا مناسب اور مکمل شواہد قرار نہیں دیے جا سکتے۔ چینی ریسرچر کا خیال ہے کہ کورونا وائرس چمگادر سے پینگولین میں کسی دوسرے جانور کے ذریعے منتقل ہوا ہے۔ ابھی ممکنہ جانور کی تلاش جاری ہے۔ بعض کا خیال ہے کہ کسی مردہ چمگادر کے گوشت کو چیونٹیوں نے چٹ کر لیا تو وہ کسی گزرتے پینگولین کا نشانہ بن گئی اور یوں منتقلی ممکن ہو سکتی ہے۔ سامعین محترم، ہانگ کانگ یونیورسٹی کے حیوانی ادویات کے شعبے کے پروفیسر کے خیالات بھی کیمبرج یونیورسٹی کے ریسرچر جیمز ووڈ جیسے ہیں۔ انہوں نے بھی کورونا وائرس کے حوالے سے چینی دعوے کے حوالے سے کہا کہ ایسا کہنا قبل از وقت ہوگا، کیونکہ ابھی تحقیقی عمل کو مزید وقت اور شواہد درکار ہیں۔ پروفیسر کے مطابق کورونا وائرس کی نئی قسم اور پینگولین کے درمیان کوئی ربط جوڑنا فی الحال مشکل ہے۔ پینگولین کی جلد کو چین میں روایتی ادویات سازی کے لیے بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ سامعین محترم، ڈسکوری اسٹوڈیو یوٹیوب چینل میں یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ شکریہ۔